الرحمن الرحيم. ویورز یہ فورٹ چترال ٹی ٹوینٹی کپ کا فائنل میچ اس وقت اسیک گارڈن کرکٹ گراؤنڈ پر آپ کے سامنے جاری ہیں. بہت خوبصورت لوکیشن جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں. بہت ایفرٹس کی ہیں لڑکوں نے اس ٹورنامنٹ کے انعقاد میں, بڑی محنت کی ہیں. اسپیشلی میں تھینکس کہوں گا تیر کے جتنے بھی ٹیم یہاں پہ آئے ہیں, کوئی 9 ٹیموں نے شرکت کی تھی اس ٹورنامنٹ میں, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا آج آپ کے سامنے ہے کہ یہاں پہ اس وقت لواری اسٹار تیر فائنل کھیل رہا ہے. اس کے خلاف جو ٹیم ہے دروش کا ایک ٹیم. تو بہت خوبصورت گراؤنڈ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرے خیال میں آپ ملاکنڈ ڈویژن میں اس طرح خوبصورت گراؤنڈ کہیں پہ بھی نہیں ہے. ایون سوات اور ڈیولپڈ ایریا ہیں پورے ملاکنڈ میں, یہ اپنے نویت کا پہلا ایسا گراؤنڈ ہے. پورا گراس گراؤنڈ بڑا خوبصورت, اور یہاں پہ یہ چترال اسکاؤٹس کا بھی میں شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے یوتھ کے لیے اس گراؤنڈ کو کھیلنے کی اجازت دی ہے. یہاں پہ ہمارے نوجوان, ہماری بہت اچھی ٹیمیں یہاں پہ کھیل رہی ہیں. تو اصل بات یہ ہے کہ ایک تھوڑی سی سپورٹ کی ضرورت ہے. یہ چترال ریور کے بالکل اس پہ دہانے پہ ہیں جس طرح آپ کو یہ نظر آ رہا ہے. تو تھوڑی سی جو ہے نا گورنمنٹ تھوڑا سا سپورٹ کرے تو یہ آگے سے جتنا ایریا ہے ہم اس کو کور کر سکتے ہیں. یہ ابھی بھی کافی ڈینجر ہے. یہاں پچھلے سال کو کافی سیلاب کی وجہ سے یہ تباہ حال ہو چکا تھا, لیکن ہم نے کچھ ایفرٹس کی ہیں یہاں پہ پانی کا ڈائیورشن کیا ہے. تو اس سال الحمدللہ یہ پانی اور دریا سے وہ بچ گیا ہیں. تو مزید بھی گورنمنٹ سے یہ گزارش میری ہیں کہ یہاں پہ پروٹیکشن وال کی بہت ضرورت ہے, اور یہ واحد پورے اس علاقے کا ایک ہی گراؤنڈ ہے. ہمارا تقریباً میرے خیال میں کوئی 60-70,000 کی آبادی جو ہیں وہ ڈیپینڈنٹ ہے صرف اسی گراؤنڈ پر. اس کے علاوہ ہمارے یہاں پہ کوئی 10-15 اسکول کالجز ہے, اور ان میں سے کسی ایک کے پاس بھی اپنا جو ہے نا گراؤنڈ نہیں ہے. صرف یہی ایک گراؤنڈ ہے اس جس میں یہاں پہ آ کے لڑکے کھیلتے ہیں, اور آؤٹنگ کے لیے سب کچھ یہاں پہ اویلیبل ہے. تو میری گزارش گورنمنٹ سے بھی ہے کہ کچھ ایفرٹ کرے, یہاں پہ پروٹیکشن وال کرے. پانی کی ڈائیورشن کا تھوڑا سا جو مسئلہ ہے وہ اگر ڈائیورٹ کرے تو انشاءاللہ ہم عزیز سے ہمیشہ کے لیے بچ سکتا ہے. اور بڑا خوبصورت لوکیشن جو آپ کے یہاں پہ دیکھ رہے ہیں, یہ اتنا خوبصورت جگہ ہے کہ اگر باعث بیل سے جب بھی ہمارے کوئی مہمان آتے ہیں بڑی تعریفیں کرتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنا خوبصورت ایریا, اتنا خوبصورت گراؤنڈ ہے. عبدالقادر صاحب کو لے کے ہم یہاں پہ آئے تھے, انہوں نے بڑی تعریفیں کی تھی کہ میں پوری دنیا گھما ہوں لیکن اتنی خوبصورت لوکیشن کہاں پہ مجھے کہیں پہ مجھے نہیں ملا ہے. تو اس وقت یہ فائنل میچ ہے اس ڈون شوغور اور لواری اسٹار دیر کے مابین بڑے کانٹے کا مقابلہ ہیں. تو جو ٹیم جیتے گی ہم ان کو بھی مبارکباد دیں گے, لوزر ٹیم کو بھی. کافی انہوں نے ایفرٹ کی ہیں. تو انشاءاللہ العزیز یہ سلسلہ آگے چلتا رہے گا. اس کے بعد 1 ستمبر سے یہاں پہ پہلا چترال کی ہسٹری میں چترال ون ڈے کپ یہاں پہ انشاءاللہ اس ٹورنامنٹ میں کھیلا جائے گا اس گراؤنڈ پر. تو وہ بھی اپنے نوعیت کا پہلا ہی ٹورنامنٹ ہوگا. تو یہی صورتحال ہے دروش میں اسپورٹس کا, اور انشاءاللہ العزیز اس طرح ہم ایونٹس کرتے آئیں گے, اس طرح جو ہے نا ہم ٹورنامنٹس منعقد کراتے آئیں گے, اور آپ کو بہترین اسپورٹس مین ہمارے ینگسٹر یہاں پہ ملیں گے. پی سی بی کے ساتھ ہماری لنکیجز ہے انشاءاللہ العزیز. جلدی ہمارے جو یہاں پہ ڈسٹرکٹ چترال ہے وہ پی سی بی کے ساتھ ہم رجسٹر ہوں گے, اور انشاءاللہ العزیز ایز اے پلینگ رائٹ ڈسٹرکٹ چترال ود ان ان شاء اللہ مجھے امید ہے کہ نیکسٹ ایئر ہم ڈسٹرکٹ ٹورنامنٹ میں جو اوور آل پی سی بی کا انٹر ڈسٹرکٹ چیمپئن شپ ہوتے ہیں ہم ان میں حصہ لیں گے. تو یہی صورت حال ہے اس وقت اس گراؤنڈ میں. جوش و خروش, بڑے اچھا ماحول ہے, بہت ہی خوبصورت گیم چل رہا ہے, اور ساتھ ساتھ تماشائیوں کے لیے کافی جو ہے یہاں پہ ایکسائٹیڈ ہیں, وہ کافی اس میں ہیں کہ دیر والے کہہ رہے ہیں کہ ہم ٹورنامنٹ جیتے. یہاں کے لوگ جو جوش کی ٹیم ہے وہ اپنے اس محنت میں لگے ہوئے دونوں ٹیمیں. تو یہ صورت حال ہیں, اور انشاءاللہ امید
کرتے ہیں کہ ان دا اینڈ بڑا اچھا مقابلہ ہوگا اور جو ہے اس کے بعد اینڈ میں پرائز ڈسٹریبیوشن یہاں پہ سرمنی ہوگی. تو بہت مہربانی, بہت شکریہ, تھینک یو. پاگل سائڈ سے آئے ما پوش میجوری ہے تاریخ ہے تاریخ ہے اج کی کل بے گیا وہ کلا اج ہو گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم. فور چترال ٹی ٹوینٹی کپ 2016 کے فائنل میچ کے اس پرمسرت اختتامی تقریب میں میں ینگ سٹار سپورٹس اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے تشریف لانے والے تمام معزز مہمانوں کا تہے دل سے شکر گزار ہوں. تقسیمی نماز سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ان حضرات کا جن کا ہمارے ساتھ پورے ٹورنامنٹ کے دوران خصوصی تعاون رہا. اسپیشل تھینکس ٹو ونگ کمانڈر 141 ونگ چترال اسکاؤٹس لیفٹیننٹ کرنل عطیہ کنجم, کیپٹن شبیر 141 ونگ چترال اسکاؤٹس, صوبیدار میجر 141 ونگ چترال اسکاؤٹس, جے سی اوز 141 ونگ چترال اسکاؤٹس, ممبر تحصیل کونسل فرام دروش ٹو مسٹر قصور اللہ قریشی, وی سی ناظم اسیق جنجریت مسٹر عمران المول, اور اپنے حاجی محمد ایاز کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پہ آ کے سپاس نامہ پیش کرے. تشریف لاتے ہیں حاجی محمد ایاز.
بسم الله الرحمن الرحيم. قابل صد احترام، آج کے اس فائنل میچ کے معزز مہمان خصوصی جناب حیدرآباد صاحب ایکس ناظم یوسی ٹو، جناب الحاج خورشید علی خان صاحب، جناب شہزادہ نظام الدین صاحب اور ان کے ساتھ دیگر آئے ہوئے میرے تمام معزز مہمانوں کو میں دل کی گہرائیوں سے سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر اس پروقار تقریب میں شرکت کی. میں بحیثیت چیئرمین ینگ اسٹار اسپورٹس اینڈ ویلفیئر سوسائٹی دروش آج کے اس فائنل میچ کے پروقار تقریب میں دیر سے آئے ہوئے مہمان ٹیم جو کہ لواری اسٹار دیر آج سیمی فائنل میں انہوں نے ینگ اسٹار جیسے مضبوط ٹیم کو ہرا کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا تھا. آج بڑی ایفرٹ کی مگر قسمت نے ان کا ساتھ نہیں دیا اور وہ آج لوزر رہے ہیں. میں جناب حیدرآباد صاحب کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے اس ٹورنامنٹ کو منعقد کرانے میں ہمارا ساتھ دیا اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح پرنسپل صاحب نے ونگ کمانڈر کا نام لیا چترال اسکاؤٹس کا، میں اسپیشلی تھینکس ان کو کروں گا کہ انہوں نے نوجوانوں کے لیے اس گراؤنڈ کو مہیا کیا ہے. یہاں پہ ہمارے دروش کے نوجوان کھیلنے آتے ہیں. معززین، جب کھیل کے میدان آباد رہتے ہیں تو اسپتال ویران بن جاتے ہیں. نوجوانوں کے لیے اس قسم کے ایونٹس کی نعمت، اس طرح کی اس قسم کے ایونٹس کسی نعمت سے کم نہیں. معززین اور شائقین کرکٹ، آپ کو بخوبی علم ہے کہ ینگ اسٹار اسپورٹس اینڈ ویلفیئر سوسائٹی سن 1987 کو قائم ہو کر کھیلوں کے ساتھ ساتھ مختلف قسم کے فلاحی و ترقیاتی کام چترال اور صوبائی سطح پر سر انجام دے رہے ہیں اور آج بھی عوام الناس خصوصاً غریب اور نادار لوگوں کی خدمت کو اپنا شیوا بنایا ہوا ہے. میں ینگ اسٹار کی ایز اے اسپورٹس یونٹ یا اسپورٹس ونگ میں ان کے پچھلے 3-4 سالوں کی کارکردگی آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا. ینگ اسٹار نے کھیل کے میدان میں ضلع بھر میں خاطر خواہ کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے جن میں قابل ذکر یہ ہیں، 2013 ونر رہے ہیں ہیلو فرینڈز کرکٹ ٹورنامنٹ، پورے چترال کا ٹورنامنٹ ڈسٹرکٹ، اس میں ینگ اسٹار کی ٹیم نے فتح حاصل کی. اس طرح اس سے کرکٹ گراؤنڈ پر جب سے چترال T20 کرکٹ شروع ہوا ہے، 2013, 2014 اور 2015 کے مسلسل 3 بار ونر رہنے کے بعد اس سال سیمی فائنل میں ٹورنامنٹ سے باہر ہوا. اس طرح مسلسل 2 بار 2014 اور 2015 میں ڈسٹرکٹ چیمپئن بھی رہا ینگ اسٹار کی ٹیم. 2014 میں کھیلے گئے لولی اسٹار کوگزی، بہت ہی اچھا ٹورنامنٹ ہوتا ہے وہاں پہ سالانہ، اس کے بھی 2014 کا فائنل اپنے نام کیا تھا ینگ اسٹار ٹیم نے. اور اسپیشلی 2014 لکی سال رہا تھا ینگ اسٹار کے لیے اور کاغلسٹ جو کہ پورے ملک کی سطح پر وہاں پہ ایونٹس ہوتے ہیں وہاں کا بھی کرکٹ کا چیمپئن ینگ اسٹار ہی رہا تھا. میں اس کے ساتھ ساتھ میں اپنی طرف سے عمران خان فاؤنڈیشن کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس سے کرکٹ گراؤنڈ دروش کے لیے انتہائی فراخ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے سائیڈ سکرین، سکور بورڈ، 2 نیٹ وکٹین اور کچھ کٹ بیگ بھی فراہم کیے ہیں. یہ جو کہ سائیڈ سکرین، سکور بورڈ، یہ ساری چیزوں کی فٹنگ جو ہے وہ انشاءاللہ عید کے بعد ہوگی.
ये आईकेएफ का खेल के साथ साथ नौजवानों के साथ और खुलूस का एक जीता जागता सबूत है। मैं इस तरह UC2 के नाजिम तहसील कौंसिल के मेंबर जनाब कसरुल्लाह साहब का भी इंतहाई मशकूर हूँ कि उन्होंने अपने तहसील फंड के से दरिया चतराल में उस दरिया को डाइवर्ट करने के लिए चैनलाइजेशन के लिए 2 लाख रुपए दिए, जिसे हमने डोजर से यहाँ पे काम कराया था और अल्हम्दुलिल्लाह इस साल यहाँ पे जो नौजवान आपको खेलते नजर आ रहे हैं, पिछले साल शदीद सैलाब की वजह से यहाँ से पानी गुजर रहा था, इस साल आपको ग्रीन ग्रास नजर आ रहा है, यहाँ पे नौजवान खेल रहे हैं। ये भी उनकी इंतहाई शफ़क़त है कि उन्होंने अपने फंड से हमें यहाँ पे चैनलाइजेशन के लिए 2 लाख रुपए दिए। इसके साथ साथ हमारे आज के चीफ गेस्ट यहाँ पे बैठे हुए जनाब नाजिम सादिक नाजिम हैदराबाद साहब, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सोशल वर्कर हैं और इसी ग्राउंड में उन्होंने कम से कम 1 लाख रुपए से ज्यादा अपने जेब से इस पे खर्चा किया हुआ है, जो आपके सामने आज ये ग्राउंड नजर आ रहा है, मैं उसका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं कमांडर चतराल स्काउट्स का भी मशकूर हूँ कि हर साल नौजवान अंदरोश की हौसला अफजाई करते हुए उससे ग्राउंड में इस किस्म के तफरी प्रोग्राम मुनाकिद कराने का मौका फराहम करते हैं और सरकारी एरिया के इस्तेमाल के लिए इजाजतनामा हमें देते हैं। मैं उनका भी स्पेशली थैंक्स अदा करता हूं। मैं आप लोगों का ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, ये मुख्तसर सा तारुफ था यंग स्टार स्पोर्ट्स एंड वेलफेयर सोसाइटी का। मैं एक बार फिर अपनी मेहमान टीम जो कि दीर से इस टूर्नामेंट में तकरीबन कोई 9 टीमें दीर से आई हुई थी, मैं एक बार फिर उनको मुबारकबाद भी देना चाहूंगा कि इतने दूर से 9 टीमें आकर हमारे इस टूर्नामेंट में उन्होंने हिस्सा लिया, ये दीर के लिए भी एक बहुत बड़ा एजाज है। और दूसरी बात यह है कि ये दोष के नौजवानों का भी बहुत बड़ा एजाज है, क्योंकि पूरे मलकान डिवीजन में आपको इस तरह का ग्राउंड नहीं मिलेगा, इसलिए इस ग्राउंड की खूबसूरती को देखते हुए लोग बाहर से आते हैं, यहाँ पे खेलना पसंद करते हैं। जिस तरह हमारे एक्स लेजेंड अब्दुल कादिर यहाँ पे आए हुए थे, उन्होंने भी यही बात कही थी कि आप जिस जगह पे रह रहे हैं ये एक जन्नत है और यहाँ पे फर्स्ट क्लास मैच भी कराई जा सकती है। बदकिस्मती ये है कि यहाँ पे इस तरह के इवेंट जो है ना नेशनल लेवल पे कोई वो फोकस नहीं करते और उसकी वजह से आज हम काफी पीछे रह चुके हैं। आज मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह अगले साल जब यहाँ पे चतराल टी20 कप होगा, तब तक इंशाल्लाह अजीज चतराल की टीम पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ रजिस्टर होगी, हम एबेटाबाद रीजन के साथ होंगे और इंशाल्लाह अजीज हमारे प्लेयर्स यहाँ से जाके डाउन डिस्ट्रिक्ट खेलेंगे। मैं आप सब लोगों का एक बार फिर तहे दिल से मशकूर हूँ कि आप सब लोगों ने अपना कीमती वक्त हमें दिया, यहाँ पे आए, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। और अब मैं आज के हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान ख़ुसूसी से गुजारिश करता हूँ कि वो यहाँ के नौजवानों से मुखातिब हो। मोहतरम जनाब एक्स चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल खुर्शीद अली खान साहब, शहजादा निज़ाम साहब, मोहतरम जनाब प्रोफेसर साहब और मुंतखब नाज़मीन, मुअज़्ज़ज़ीन इलाका, यंग स्टार क्लब द्रोश और दीर से मेरे आए हुए
میرے مہمان چھوٹے بھائیوں اور ڈیم شہور اسپورٹس کلب اور علاقے کے نوجوانوں السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج کے اس پروقار محفل کے مہمان خصوصی میرے قریبی دوست چترال ٹو کے ناظم ریاض احمد خان دومبگے صاحب تھے اور وہ ڈسٹرکٹ کونسل میں چترال کے اسپورٹس کے مانیٹرنگ کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں. لیکن ان کے گھر میں چند ایک مصروفیات کی وجہ سے وہ یہاں پہ تشریف نہ لا سکے. انہوں نے اپنی طرف سے مجھے بحیثیت مہمان خصوصی یہاں پہ بھیجا ہوا ہے اور ساتھ ساتھ میں ینگ اسٹار اسپورٹس کلب اور معززین سے انہوں نے معذرت بھی کی ہے کہ وہ اپنے چند ایک خاندانی مصروفیات کی وجہ سے یہاں پہ نہیں آئے, جس کے لیے میں ان کی طرف سے ینگ اسٹار اسپورٹس کلب اور علاقے کے معززین سے معذرت کرتا ہوں. محترم جناب, جیسا کہ میرے چھوٹے بھائی ایاز خان نے اسپورٹس کے حوالے سے کالی تفصیلی باتیں یہاں پہ کی ہیں, میرے خیال میں ہمیں مزید ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں. میں اسپیشلی دیر سے تعلق رکھنے والے میرے چھوٹے نوجوان بھائیوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ وہ ہمارے ہمسایہ ڈسٹرکٹ سے ایک صحت مند تفریح کے لیے یہاں چترال کے علاقے میں آتے ہیں. میں اپنی طرف سے ان کو خوش آمدید اور ہر کلا راشا بولتا ہوں اور ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. میرے محترم دوست ریاض احمد خان دوبگے, جو کہ چترال اسپورٹس مانیٹرنگ کے چیئرمین بھی ہیں, انہوں نے مجھے آج کے اس محفل کے حوالے سے چند ایک گزارشات کی تھی جو میں ینگ اسٹار اسپورٹس کلب کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے ینگ اسٹار اسپورٹس کلب کے اس آرگنائزنگ جو کمیٹی ہے ان کے لیے 15,000 روپیز دینے کا اعلان کیا ہوا ہے اور ساتھ میں ونر ٹیم کے لیے انہوں نے 6,000 کا اور رنرز اپ کے لیے انہوں نے 4,000 کا کہا تھا. لیکن یہ چونکہ ہمارے دیر سے آئے ہوئے بھائی کافی دور سے آئے ہوئے ہیں, ہم ان کی حوصلہ افزائی کے لیے میں اپنی طرف سے 6,000 ایڈ کر کے 10,000 روپے کا ان کے لیے اعلان کرتا ہوں. اور اگر اس محفل میں جس طرح کے میرے چھوٹے بھائی ایاز صاحب نے اسپورٹس کے حوالے سے بات کی ہے اور ہم چترال اسکوٹ کے کمانڈنٹ چترال اسکوٹ و ونگ کمانڈر چترال اسکوٹ دروش و ان کے جملہ افسران اور جیسیوز کا انتہائی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ دروش کے نوجوانان کے لیے کرکٹ, فٹ بال اور دوسری تفریحی ایکٹیویٹیز کے لیے انہوں نے اپنے گراؤنڈز ہمیں پرووائڈ کیے ہیں, جہاں پہ وہ ہماری سرحدات کی حفاظت, اس ملک کے عظیم کی حفاظت کے لیے دن رات کوشاں ہیں. وہاں پہ قدرتی آفات اور دوسرے مسائل کے زمرے میں بھی وہ رات دن ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور خصوصاً میں اسپورٹس کے حوالے سے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کرنے پر کمانڈنٹ چترال اسکوٹ اور اس کے جملہ افسران اور اسٹاف کا اپنی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں. محترم سامعین, مجھے اسپورٹس کلب چترال کے چیئرمین مانیٹرنگ کے ریاض احمد خان دوبگے صاحب نے اس محفل میں ایک اور اعلان کرنے کا بتایا تھا, میں وہ بھول گیا تھا. انہوں نے بتایا تھا کہ ڈسٹرکٹ کونسل کی طرف سے انشاءاللہ تعالی سپر ینگ ینگ اسٹار اسپورٹ کلب کے زیر نگرانی جب بھی یہ چاہیں ایک بہترین ٹورنامنٹ کا انعقاد دروش میں کرکٹ کا کیا جائے گا, اس کے تمام اخراجات ڈسٹرکٹ گورنمنٹ برداشت کرے گی.
तकरीबन फर्स्ट सितंबर अनवर्ट जो जब भी ये मुनक्किद कराना चाहें वो कर सकते हैं। मैं आखिर में एक मरतबा फिर यंग स्टार स्पोर्ट्स क्लब व वेलफेयर सोसाइटी के तमाम अरकान का मशकूर हूँ कि वो रोज़ के नौजवानों के लिए एक सेहतमंदाना तफरी का इंतज़ाम हर साल करते हैं और साथ साथ में स्पोर्ट्स ग्राउंड्स और दूसरी एक्टिविटीज़ को ज़िंदा रखने के लिए दिन रात यहाँ पे काम करते हैं। मैं उनका एक मरतबा फिर मशकूर हूँ। इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। थैंक यू वेरी मच। ये थे हमारे मुअज्जज़ मेहमान खुसूसी जनाब हैदराबाद साहब। और अब मैं गुजारिश करता हूँ मुअज्जज़ मेहमानों से, मेहमान खुसूसी के साथ अलहाज खुर्शीद अली ख़ान साहब, हाजी शहजादा निज़ामुद्दीन साहब, प्रिंसिपल नाजिमुद्दीन साहब, चेयरमैन वाइस डीओ असफंदियार साहब, इरशाद मुकर्रर साहब और वीसी नाजिम इमरानुल मुल्क साहब, आप भी यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ और इनामात तकसीम करें। सबसे पहला इनाम है फाइनल मैच स्कोरर एजाज हुसैन, इमरान अल मुल्क साहब। एजाज हुसैन फाइनल मैच स्कोरर। जनरल स्कोरर हयात, जनरल स्कोरर हयात। मैं चेयरमैन वाइस डीओ साहब से गुजारिश करूंगा कि बाकी नाम वो तकसीम करें। फाइनल मैच एम्पायर जाहिद आलम और अब्दुल हफीज पीरजादा, जाहिद आलम और अब्दुल हफीज पीरजादा। कैमरे की तरफ अपना मुंह करें प्लीज। इरशाद मुकर्रर साहब अभी इनाम तकसीम करेंगे। ये है बेस्ट विकेट कीपर ऑफ द टूर्नामेंट, बेस्ट विकेट कीपर ऑफ द टूर्नामेंट नासिर लवारी स्टार्स दीर। और बेस्ट फील्डर ऑफ द टूर्नामेंट इसहाक न्यू स्टार डुमशोर, बेस्ट फील्डर ऑफ द टूर्नामेंट इसहाक। प्रिंसिपल नाजिमुद्दीन साहब आप इनाम तकसीम करेंगे। बेस्ट बैट्समैन ऑफ द टूर्नामेंट, बेस्ट बैट्समैन ऑफ द टूर्नामेंट सज्जाद लवारी स्टार्स दीर, सज्जाद लवारी स्टार्स दीर। बेस्ट बॉलर ऑफ द टूर्नामेंट, बेस्ट बॉलर ऑफ द टूर्नामेंट फोर न्यू स्टार फोर। गफूर शाह न्यू स्टार डोमशोर, बेस्ट बॉलर ऑफ द टूर्नामेंट। आप अलहाज खुर्शीद अली खान साहब तशरीफ लाएं। बेस्ट कैच ऑफ द टूर्नामेंट इसहाक न्यू स्टार डुमशोर द्रोश। चित्राल स्काउट्स की तरफ से एक नुमाइंदा यहां पे आए और इनामात वसूल करें। चित्राल स्काउट्स की तरफ से बेस्ट कोऑपरेटर जेसीओ गार्डन हाजी शेर अरब, अब शहजादा साहब तशरीफ लाएंगे। बेस्ट कोऑपरेटर पोस्ट कमांडर डॉक्टर खान,
बेस्ट सपोर्टर विंग कमांडेंट, विंग कमांडर लेफ्टिनेंट कर्नल अतीक कंजुम 141 विंग चित्राल स्काउट्स। बाकी नमाज मेहमान खुसूसी मैन ऑफ द मैच फाइनल चित्राल T20 कप टूर्नामेंट 2016 मुस्लिमुद्दीन न्यू स्टार डुमशुगुर द्रोश मैन ऑफ द मैच मुस्लिमुद्दीन न्यू स्टार द्रोश। खिलाड़ी सामने आ जाए प्लीज। मैन ऑफ द टूर्नामेंट इंजीनियर जियाउल्ला न्यू स्टार डुमशुगुर द्रोश। रनर अप टीम कैप्टन अयानुद्दीन लवारी स्टार्स तीर। विनर ऑफ द फोर्थ चित्राल T20 कप टूर्नामेंट 2016 मोहम्मद अफजल न्यू स्टार डुमशुगुर। मौलाना मोहम्मद इस्माइल की तरफ से डुमशुगुर क्रिकेट टीम के लिए खुसूसी इनाम। इसके साथ ये प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचा। थैंक यू सो मच वक्त के लिए। थैंक यू।